बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कौम को मुबारक हो, क्योंकि कौम का जूस फिर से निकालने की मुकम्मल तैयारियां हो चुकी हैं और अब जूस निकाला जाएगा, क्योंकि ये तो तय कर लिया गया है कि इस कौम को कहीं भी सुख का सांस नहीं लेने दिया जाना, क्योंकि हरकतें ऐसी हैं। नज़र आ रहा है, आप देखें कि पीपी और मुस्लिम लीग नून ने हुकूमती मुआहदा तय पा गया है। ये ज़राए बता रहे हैं, ये ख़बरें फाइनल हो चुकी हैं। वैसे तो ये जब इमरान खान की हुकूमत गिराने से पहले के मुआहदे तय हैं। ये अब गुड्डा गुड्डी खेल रहे थे, क्योंकि अवाम को बेवकूफ़ बनाना है। अवाम को ये बताना है कि जनाब हम अवामी उमंगों के तहत अपनी अपनी शराइत पर बात कर रहे हैं, क्योंकि ये मामला बहुत पहले का तय हो चुका था और ये मुस्लिम लीग नून के और पीपल्स पार्टी के लोग इसका एतराफ़ कर चुके हैं। ये किसी से ढकी छुपी बात नहीं है, लेकिन चूँकि यहाँ पर बेशर्मी और ढटाई इतनी ज़्यादा है कि ये लोग जो हैं ये कौम को अभी भी समझ रहे हैं कि कौम को समझ नहीं आ रही, लेकिन कौम ये सारी चीज़ें समझ चुकी है। आपको आगे चलकर बताऊंगा इनके साथ होने क्या जा रहा है। पहले तो ये बताता चलूँ कि पीपल्स पार्टी ने गवर्नर पंजाब, गवर्नर केपी के, चेयरमैन सेनेट और सदर ममलिकत का ओहदा लेगी, और वफाकी जो है स्पीकर कौमी असम्बली जो है वो नून लीग का होगा। पीपल्स पार्टी वफाकी कबीना का हिस्सा नहीं बनेगी। कैसा मीठा मीठा हब कड़वा कड़वा थू। मकसद ये है कि ये एक प्लान के तहत किया गया है कि पीपल्स पार्टी चाहती है कि अवामी सतह पर थोड़ा सा हमें, क्योंकि जो भी इस हुकूमत का हिस्सा बनेगा ये पिछली मर्तबा वाला ही हिसाब होना है। ये पीडीएम पार्ट 2 जो है, जिसने इस मुल्क को अंधेरों की तरफ धकेला है और कौम को ये महंगा तरीन इलेक्शन देने के बाद भी कौम की उमंगों के मुताबिक फैसले ना हो तो फिर क्या कहा जाए। इस पर मातम ही किया जा सकता है। ये वहाँ पर तो और कोई मामला ही नहीं है। जिसने घसीटा जाना था वो सदर और जिसने घसीटना था वो वज़ीर आज़म बनेगा। मिक्स चार हुकूमत ने पहले भी कौम को महंगाई और अदम इस्तेकाम के अंधे कुएं में फेंका, और अब ये मज़ीद गहराई में फेंकने के लिए तैयारियां कर रहे हैं और ये मज़ीद गहराई की तरफ जाएगा। ये अगर ये मसलत हुए और इनकी जैसे सहूलतकारी, जिस तरह इनको सपोर्ट मिल रही है, ये इसी तरह ही करेंगे। ये बाज नहीं आएंगे। उसकी वजह ये है कि इनके मुंह को हराम लग चुका है, इनके मुंह को खून लग चुका है, ये अवामी खून लग चुका है। इसलिए इन्होंने बाज नहीं आना, चाहे आप जो मर्जी कर लें, क्योंकि ये पहले से तय शुदा प्रोग्राम था और ये उस पर अमल दरामद हो रहा है और इनकी हर तरफ से सहूलतकारी की जा रही है, हर तरफ से इनको सपोर्ट दी जा रही है। धांधली ज़्यादा सीटें लेकर ये हुकूमतों में बैठेंगे, किस मुंह से जाएंगे काबे। आपको शर्म नहीं आती? लेकिन मकसद ये है कि इन्होंने इस पर नहीं बाज आना, ये तय कर चुके हैं और इनका ये मामला, इसके रिजल्ट भी आना शुरू हो गए हैं। ख्वाजा साद रफ़ीक और हनीफ अब्बासी को देखकर लोगों के चोर चोर के नारे लगाने शुरू किए और ये वाक़या इस्लामाबाद में पेश आया और ये नारे ख़वातीन ने लगाए। ये जहाँ जाएंगे इनका सोशल बाइकाट हो चुका है। इनकी आल औलाद जहाँ जाएगी सोशल बाइकाट का अब इनको नज़र आएगा सारा तरीक़ाकार। उसकी वजह मैं आपको बता दूं कि कौम में जो शऊर आ चुका है, ये मगरबी माशरे में ऐसा होता है कि कोई बंदा चोरी कर लेता है या कोई ऐसा मसला होता है तो उसके अपनी औलाद उससे लातलकी का ऐलान करती है, उसे छोड़कर चले जाते हैं और ये मामला अब पाकिस्तान में आना शुरू हो गया है। आपने कमिश्नर रावलपिंडी वाला मामला भी देखा, वो भी इसी प्रेशर का नतीजा था, लेकिन ये अब डालने की कोशिश करेंगे तरीके इंसाफ पर। यह भी मैं आपको बता दूं कि तरीके इंसाफ पर डालने की कोशिश की जाएगी, किसी ना किसी तरीके से अब उनसे जबरी बयान दिलवाया जाएगा। और बदकिस्मती हमारी ये है कि आपने उनको गिरफ्तार किया, 24 घंटे बाद अदालत में पेश करें, लेकिन यहाँ पर मामला ही कुछ नहीं है। यहाँ पर कानून नाम की चीज़ कोई नहीं है। जो हत्थे चढ़ जाए उसका बेड़ा गर्क करके रख दें। आपके सामने मिसाल है वो सेनेटर ने जो तकरीर की कि मैं जिंदा लाश बन चुका हूँ। क्या सलूक किया गया होगा उसके साथ, क्या मामला पेश आया होगा। अभी तो उसने
صرف یہ بتایا کہ میرے کاروبار، فیکٹریاں سب کچھ بند، میرے جو باغ تھا آموں کا وہاں سے لوگ اٹھا کر لے گئے، وہ اجڑ گیا سب کچھ۔ یہ صرف ایک کردار ہے، ایک نشاندہی ہے جنہوں نے آ کر بتایا۔ یہاں پر ہزاروں داستانیں ہیں، یقین کریں ہزاروں داستانیں ہیں۔ آپ دیکھ لیں کہ علیم خان کو الیکشن جتوانا تھا، حافظ ذیشان رشید جیسے بندے کو، جس کا کبھی بھی کسی معاملے میں تعلق نہیں رہا اور انتہائی شریف انسان ہے، وہ اتنی دیر تک اندر رہے جتنی دیر تک وہ الیکشن نہیں ہو گیا۔ وہ حالانکہ ان کی چھوٹی سی بیٹی نے الیکشن کیمپین کی اور علیم خان کو وہاں سے زبردستی جتوایا گیا، یہ بھی سب آن ریکارڈ ہے۔ لیکن کیا ہے کہ ان لوگوں کو ہم نے نوازنا ہے، قوم کا جوس نکالنا ہے۔ یہ فیصلہ ہو چکا ہے، یہ فیصلہ انہوں نے تو کر لیا ہے، لیکن میرے اللہ کو کیا منظور ہے یہ ان کو نہیں معلوم، کیونکہ اللہ رب العزت نے جو فیصلہ کیا ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ عوام نے جیسے نکل کر ووٹ ڈالا وہ ہمارے سامنے ہے۔ ان کے سارے پلان دھرے کے دھرے رہ گئے اور اب بھی دھرے کے دھرے رہ جائیں گے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اور اگلی خبر دیتا چلوں، سوشل بائیکاٹ مہم شروع ہو چکی ہے۔ بیوروکریسی کے خلاف جو الیکشن میں ڈیوٹیاں دے رہے تھے ان کے اہل خانہ اور ان کے خلاف ہر سطح پر سوشل بائیکاٹ کیا جا رہا ہے، اور تحریک انصاف نے تصاویر جاری کر دی ہیں، تصاویر اور کہاں کہاں پر کس کس نے ڈیوٹی دی اور کہاں کہاں پر دھاندلی ہوئی، کون کون لوگ ملوث تھے، یہ تصاویر جاری کر دی گئی ہے۔ لیکن اس کے برعکس اب حکومت جو ہے وہ یہ کر رہی ہے، ٹویٹر بند، اور ہماری آپ بدقسمتی دیکھیں کہ ہمارا وزیر اعظم عمران ریاض صاحب نے اپنے ویلاگ میں یہ خبر شیئر کی کہ ہمارا وزیر اعظم وی پی این کے ذریعے ٹویٹر استعمال کر رہا ہے۔ اور کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی یا ہوتی ہے کہ یار آپ کہاں تک گر رہے ہیں۔ اور دوسری بات آپ دیکھیں کہ جو لوگ یہ ڈیوٹیاں دے رہے ہیں ان کے لوگ بچوں کو لوگ اب ڈھونڈ کر کہیں گے کہ یہ معاملات ہے، یہ لوگ، ان کے لوگ بڑے جو ہیں وہ دھاندلی میں ملوث تھے، اور ان کے گھروں میں سے پریشر پڑنا شروع ہو چکا ہے۔ ان کے بچے، ان کی بیویاں، ان کے بہن بھائی یہ سب کہہ رہے ہیں ہم نے تو ووٹ ادھر ڈالا، نکل کدھر سے آیا، تم لوگوں نے یہ کیا کیا اپنی نوکری بچانے کے لیے۔ تو یہ انتہائی سخت پریشر میں ہیں، اور اسی کے نتیجے میں آپ دیکھ لیں اب کہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کسی چیز کو بند کر دیں گے تو شاید لوگوں کو پتہ نہیں چلے گا۔ جیسے ٹویٹر بند کیا، انٹرنیٹ سلو کیا جا رہا ہے، اور اگلی جو اطلاعات آ رہی ہے یہ تمام ایپس تقریباً بند کر دی جائیں گی، جو ان کی پلاننگ ہے۔ جیسے ہی یہ پی ڈی ایم کا ٹولہ حکومت کرے گا یہ ایپس بند کر دی جائیں گی، انٹرنیٹ انتہائی سلو کر دیا جائے گا تاکہ باہر کے لوگوں کو اور اندر لوگوں کو معلومات تک رسائی نہ ہو سکے۔ لیکن یہ ایسے احمق ہیں کہ یہ اب وہ دور نہیں رہا، آپ نہیں روک پائیں گے، کیونکہ شعور کا جن بوتل سے نکل چکا ہے اور یہ واپس نہیں جانے کا۔ یہ اس وقت ہی واپس ہوگا جب آپ لوگ اپنے اصل دائرے میں واپس آ جائیں گے، اس کے علاوہ اس کا کوئی علاج نہیں۔ تو بات وہیں سے پھر آ جاتی ہے، اسی پر آتے ہیں کہ یہ جو پی ڈی ایم کا ٹولہ ہے یہ پھر حکومت سازی میں اب حکومت بنانے جا رہا ہے۔ لیکن یہ میں آپ کو پھر بتا دوں، کیونکہ انہوں نے گارنٹیاں لی ہیں کہ ہمیں 5 سال تک چاہے ہم ملک کا جوس نکال دیں، عوام کا گدا نکال دیں، ہمیں 5 سال تک جو ہے ہماری حکومت نہیں گرنی چاہیے۔ لیکن میرے اللہ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ اپنے انجام کو پہنچیں گے اور ایسا عبرتناک انجام ہوگا کہ آپ دیکھیں گے۔ اور میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ تحریک انصاف جو اس ٹائم خاموش ہے، اس طرح اگریشن نہیں دکھا رہی، کیونکہ ان کے پاس بہت زیادہ ثبوت تو آ چکے ہیں، لیکن عمران خان کی جیل کے اندر سے ہدایات آئی ہیں کہ ان لوگوں کی جانوں کو خطرہ ہے۔ اسی لیے بیوروکریسی اب آپ کو آنے والے دنوں میں بہت سارے لوگ جیسے ہی ان کو موقع ملے گا وہ باہر کی جانب نکلیں گے، جیسے یورپ ہے، کینیڈا ہے، یہاں ایسے ممالک میں جا کر وہ اپنے ویڈیو پیغامات جاری کریں گے۔ یہ میں آپ کو بتا دوں کیونکہ تحریک انصاف وہ ویڈیو بیانز جو ہیں وہ عمران خان کی چونکہ ہدایت آ چکی ہے کہ ان کی جانوں کو شدید خطرات ہیں، احتیاط برتی جائے، تو اسی لیے یہ لوگ نہیں
اب تحریک انصاف جو ہے وہ معاملات اس طریقے سے آگے لے کر چل رہی کہ ان لوگوں کی جانوں کو خطرہ نہ ہو، کیونکہ عمران خان نہیں چاہتے کہ کسی بھی شخص کی جان کو خطرہ ہو، کیونکہ ضمیر تو سب کے جاگ گئے ہیں، لیکن مجبور یہ ہے کہ ان کی جانوں کو بھی بچانا ہے اور اس نظام کو بھی بچانا ہے، اس ملک کو آگے لے کر بھی چلنا ہے۔ لیکن یاد رکھیں پاکستان نے آگے جانا ہے، کیونکہ آپ نے فیصلہ کر لیا ہے، آپ ہی کے ووٹ کی طاقت سے آج یہ تگنی کا ناچ ناچنے پر مجبور ہیں، صرف یہی وجہ ہے اور کوئی وجہ نہیں ہے، ورنہ یہ تو کب کا ہضم کر چکے تھے۔ جیسے انہوں نے پلان بنایا ہے عمران خان کو فارغ کیا حکومت سے، یہ پہلا موقع ہے کہ عوام ڈٹ کر کھڑی ہو گئی۔ آپ کے ڈٹ کے کھڑے ہونے سے آپ کی ووٹ کی طاقت کا اندازہ آپ کو خود ہونا چاہیے۔ ایسے ہی آپ اگر پرامن طریقے سے ڈٹ کر کھڑے رہے تو یہ نظام خود بخود گر جائے گا، آپ دیکھیں گے یہ میرا رب ہی سے گرائے گا اور آپ ہی کے ذریعے گرائے گا۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔